ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصلى الله عليه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال الله تبارك وتعالى كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم. نفع دینی دیکھ دنیا کی بہبودی نہ دیکھ مرضی رب دیکھ اپنی مصلحت کوئی نہ دیکھ تو اکیلا تیرے دشمن سینکڑوں یہ بھی نہ دیکھ قدرت حق پر نظر رکھ اپنی کمزوری نہ دیکھ. معزز باوقار ماؤں اور بہنوں یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان کہ اللہ تعالیٰ نے مسجد عثمانیہ کی کمیٹی کو اور یہاں کے امام صاحب جناب حضرت مولانا محمد سالم ندوی صاحب کو اور حاجی اکرام صاحب کو اللہ تعالیٰ نے توفیق بخشی کہ یہاں دینی و اصلاحی جلسے خواتین کا اہتمام مسجد میں کیا جائے تاکہ ہماری وہ بہنیں اور وہ مائیں جو اب تک اپنے اپنے گھروں میں رہ کر قرآن و حدیث کی روشنی میں زندگی گزار رہی ہیں تو ان کو اس بات کا احساس ہو کہ ہم جو نمازیں پڑھ رہے ہیں ہم جو قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں ہم جو ذکر و اذکار کر رہے ہیں ہم جو سنت نبوی کے مطابق اپنے بچوں کی پرورش کر رہے ہیں اس پر ہمیں کیا ملے گا. کیونکہ جب تک انسان کا یقین اور انسان کے اندر یہ جذبہ پیدا نہ ہو جائے کہ نماز پڑھنے کا نفع کیا ہے قرآن پڑھنے کا نفع کیا ہے اور اپنے بچوں کو ایماندار اور دیندار بنانے کا نفع کیا ہے, جب تک یہ اس نفع ہمارے اور آپ کے سامنے نہیں ہوگا تو اچھی بہنوں پھر وہ نماز خالی عادت بنی رہے گی. عبادت نماز اس وقت بنتی ہے, عبادت قرآن پاک کا پڑھنا اس وقت بنتا ہے جب اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ ہو جاتا ہے, جب اللہ کی ذات پہ مکمل یقین ہو جاتا ہے. جلسے خواتین کرنے کا مقصد کیا ہے؟ ابھی اس سے پہلے ہمارے حضرت مولانا نیاز الحق ندوی صاحب مد ظل العالی نے الحمدللہ اپنے یہاں پروگرام جلسے خواتین کا کرایا, تو یہ جلسے خواتین کے پروگرام کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اس کے پیچھے سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ ہماری وہ بہنیں جس رخ سے بھی اللہ کو راضی کر رہی ہیں تو کم سے کم ان کے اندر استحضار پیدا ہو جائے, ان کے اندر اس بات کا یقین پیدا ہو جائے کہ ہم جو نماز پڑھ رہے ہیں ہم اپنی نماز ایسی نماز بنائیں گے
جس نماز سے اللہ خوش ہوتا ہے۔ ابھی ابھی مجھ سے پہلے جناب ہمارے بھائی حاجی اکرم صاحب مدہ ظل العالی نماز پہ بہت اچھا خطاب فرما رہے تھے، تو آج ہمیں اسی لیے تو جوڑا جاتا ہے کہ ایک تو نماز پڑھنی ہے اور دوسرے نماز کیوں پڑھیں گے؟ اس لیے پڑھیں گے کہ تاکہ جب ہماری اور آپ کی آنکھ بند ہو جائے، یعنی موت آ جائے، مرنے کے بعد جب ہمیں آپ کو دوبارہ زندہ کیا جائے اور جب رب کریم کے سامنے حاضری ہو، تو ہماری نماز ہم کو وہ رخ دکھا سکے کہ بغیر حساب و کتاب کے جنت مل جائے، ہمارا قرآن کا پڑھنا ہم کو اس رخ پر لا کر کھڑا کر دے کہ بغیر حساب و کتاب کے جنت مل جائے، ہمارا بچوں کا پرورش کرنا یہ اس رخ پر لا کر کھڑا کر دے کہ میرا اللہ خوش ہو کے کہہ دے کہ اے بندی، میں نے تجھے بیٹیاں دی، میں نے تجھے بیٹے دیے، تو نے بیٹیوں کی پرورش دینی اس لیے کی تھی کہ اللہ راضی ہو جائے، تو نے اپنی بچیوں کی پرورش ایمانی اس لیے کی تھی کہ اللہ راضی ہو جائے، آج میں تجھ سے راضی ہوں، آج میں تجھ سے خوش ہوں، اس لیے جا تو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں چلی جا۔ تو میری اچھی بہنوں، ان جلسوں کے پیچھے یہ راز چھپا ہے کہ جس دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں، دنیا میں آج انسانوں کا حال کیا ہو گیا ہے، آخرت کو بھلاتا چلا جا رہا ہے، قیامت کا ہولناک منظر کیسا ہوگا اس کو انسان بھولتا چلا جا رہا ہے، قبر کے اندر ہمیں جانا ہے، تین سوالات ہونے ہیں، آج انسان بھولتا چلا جا رہا ہے، آخر کیا ہو گیا اس انسان کو، جس انسان کو دنیا میں بھیجا گیا تھا تو اس انسان سے یہ کہہ دیا گیا تھا کہ تجھے وقت مقررہ تک دنیا میں رہنا ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اگر رہنے والی کوئی ذات ہے تو وہ رب کریم کی ذات ہے، وہ اللہ کی ذات ہے جو ہمیشہ ہمیشہ رہے گی، اس کے علاوہ دنیا کی کوئی ذات ایسی نہیں ہے۔ میں یہاں تک بھی کہہ سکتا ہوں کہ جس کے طفیل میں اللہ رب العزت نے یہ زمین بنایا، یہ آسمان، یہ چاند، یہ سورج، یہ انسان، یہ جنات اور یہ ساری مخلوقات جس کے طفیل میں اللہ نے بنایا ہے، سرور کائنات فخر دو عالم حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی میں سارے پیغمبروں کو اللہ نے دنیا میں بھیجا، ایک دن ایسا آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت کے پاس جانا پڑا۔ میری اچھی بہنوں، ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت کے پاس جانا پڑا، پتہ یہ چلا کہ جب میرے محبوب نبی آخری پیغمبر رحمت للعالمین دنیا سے اللہ کے پاس تشریف لیے جا رہے ہیں، تو آپ کا ہر امتی اللہ کے پاس پہنچے گا، چاہے وہ کلمہ گو ہو، چاہے وہ کلمہ گو نہ ہو، چاہے وہ نماز پڑھ رہا ہو، چاہے نماز نہ پڑھ رہا ہو، چاہے وہ قرآن پڑھ رہا ہو، چاہے وہ قرآن نہ پڑھ رہا ہو، میری بہنوں، میرے بھائیوں، چاہے وہ ماں باپ کی اطاعت کر رہا ہو، چاہے نہ کر رہا ہو، چاہے شراب پی رہا ہو، چاہے شراب نہ پی رہا ہو، لیکن سن لو، یہ دنیا کی زندگی عارضی ہے، وقتی ہے، اصل چیز اور اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے صاف صاف فرما دیا، صاف صاف اللہ رب العزت نے فرما دیا، کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ہر چیز فانی ہے، جن جن چیزوں میں ہمیں جان نظر آ رہی ہے سب کو فنا ہونا ہے، میرے بھائیوں، میری بہنوں، کوئی نہیں بچے گا دنیا میں، سب کو اللہ کے پاس جانا ہے، سب کو اللہ کے پاس جانا ہے، بچنے والی ذات صرف ایک ہے، وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، رب کریم کی ذات ہے، اللہ رب العزت کی ذات ہے، وحدہ لا شریک کی ذات ایک ایسی ہے جو ہمیشہ سے تھی اور ہمیشہ رہے گی۔ اللہ نے خود اپنے بارے میں فرما دیا،
اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. اللہ خود فرما رہا اللہ لا الہ, اللہ وہ ہے, اللہ وہ ہے جس کا کوئی معبود نہیں, وہ خود معبود ہے, وہ زندہ ہے, وہ زندہ ہے. اسے نیند تو بہت دور کی چیز ہے, اونگھ نہیں آتی, اونگھ نہیں آتی. اچھی بہنوں, ایسا اللہ ہے. بقیہ ساری مخلوقات کو دنیا سے جانا ہے, خالق اللہ ہے, اس کو ہمیشہ رہنا ہے, ہمیشہ رہنا ہے. دنیا کی ہر چیز مخلوق ہے, ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا ہے, ہر چیز کو اللہ نے بنایا ہے, اللہ نے بنایا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, یقیناً اللہ ہر چیز پر قادر ہے, اس کے قبض قدرت میں سب کچھ ہے. یہ انسان کا دھوکہ ہے کہ یہ مکان ہم نے بنایا ہے, یہ عالیشان بنگلے ہم نے بنائے ہیں, یہ عالیشان گاڑیاں میری ہیں. نہیں میرے بھائیو, یہ وقت ہی ہے. آپ دیکھیں نماز ہوتی ہے نا, ہر نماز میں سورہ فاتحہ پڑھنا واجب ہے, ہر رکعت کے اندر, ہر رکعت کے اندر سورہ فاتحہ پڑھنا واجب ہے. اس میں ہم آپ کیا پڑھتے, مالک یوم الدین, جزا کے دن کا مالک اللہ ہے. یعنی یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ تم کسی چیز کے مالک نہیں ہو, عارضی ہو, وقتی ہو. اگر 10 نوکروں کے مالک ہو تو وقتی ہو, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہیں, کیونکہ کہہ دیا گیا ہے جزا کے دن کا مالک اللہ ہے, حشر کے دن کا مالک اللہ ہے. یہ بتا دیا گیا دنیا میں ہر چیز کا مالک اللہ ہے, اور بعد مرنے کے بھی تم کو اللہ ہی کے پاس پہنچنا ہے, وہاں پر بھی اللہ ہی کے سامنے تمہیں حساب دینا ہوگا, تمہاری کچھ بھی نہ چلے گی. اس لیے میری بہنوں, ہم دھوکے میں نہ پڑیں. یہ جلسے خواتین جو کیے جا رہے ہیں, اس کے پیچھے یہی مقصد چھپا ہے کہ بلا کے ایک ایک بہن سے کہہ دو, دنیا کی زندگی میں دھوکا والا معاملہ نہ رکھنا, یہاں سے جانا ہے, یہاں سے جانا ہے, اور ہر شخص کو جانا ہے, ہر شخص کو جانا ہے. کوئی جلدی جائے گا, کوئی دیر سے جائے گا, کوئی تھوڑی دیر سے جائے گا, کوئی فوراً جائے گا. یہ نظام اللہ کا ہے, یہ نظام اللہ کا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کل نفس ذائقۃ الموت, ہر جاندار چیز کو موت کا مزہ چکھنا ہے, چکھنا ہے. آپ اچھی طرح جانتی ہیں کہ آپ کے گھر میں مہمان آتے ہیں, میری بہنوں مہمان آتے ہیں, آپ چاول بناتی ہیں, زردے کا چاول الگ ہوتا ہے, بریانی کا چاول الگ ہوتا ہے, آپ دونوں چاول کے دانے چکھتی ہیں. ہاں قورمہ الگ ہوتا ہے, دال الگ ہوتا ہے, الگ ہوتی ہے, سبزی الگ ہوتی ہے, آپ دال بھی چکھتی ہیں اور پھر اس کے ساتھ ساتھ قورمہ بھی چکھتی ہیں, ہر چیز کو آپ چکھتی ہیں. اور جب آپ دیکھ کو چکھ لیتی ہیں, ذرا سے چکھ لیا, ہاں نمک ٹھیک ہے, تو آپ فوراً کہتی ہیں کہ اتارو, ہاں نمک ٹھیک ہے, ہاں مرچا ٹھیک ہے. پورے برتن کا سروے ایک بار چکھنے سے ہو جاتا ہے. ایسے اللہ رب العزت کی بھیجی ہوئی وہ کون, جن کو ملک الموت کہتے ہیں, خالی چکھتے ہیں. انسان گیا, حسین و جمیل انسان, ہٹا کٹا انسان, اما کیا نکل گیا, کیا نکل گیا بھائی, مر گیا. بعض لوگ کہتے ہیں مٹی ہو گئی. کاش کی لفظ مٹی زندگی میں سمجھ میں آ جاتا کہ ہم اسی مٹی سے پیدا ہیں, اسی مٹی میں جا رہے ہیں. بعض لوگ کہتے نہیں, کہتے بھائی مٹی ہو گئی. ارے بھائی مٹی ہو گئی کیا ہوا, مطلب یہ تھا کہ وہ پہلے سے مٹی ہی تھے, اب وہ مٹی میں چلے گئے. آپ دیکھیے کہ جب
قبر کے قریب لوگ جاتے ہیں چاہنے والے, تو چاہنے والے کون سا ترانہ سناتے ہیں؟ چاہنے والے جب قبر میں پٹرے رکھ دیے جاتے ہیں تو سب سے پہلے شوہر کو بلایا جاتا ہے, آپ ڈالو مٹی, آپ ڈالو. اللہ اکبر, بہت سوچنے کی بات ہے. بیٹا ہے تو باپ سے کہا جاتا ہے, باپ ہے تو بیٹوں سے کہا جاتا ہے, آپ ڈالو مٹی. یا اللہ, کون باپ ہے, کون باپ ہے, یہ کون بیوی ہے جو اپنے شوہر کے لیے ہر وقت قربان ہوتی تھی؟ یہ وہ بیوی ہے, اس کے لیے پٹرے رکھ دیے گئے, رکھ دیے گئے پٹرے, کہا مٹی ڈالو. منو مٹی اسے پاٹ دیا جاتا ہے. اور جب مٹی شوہر ڈالتا ہے, مٹی باپ ڈالتا ہے, مٹی بیٹا ڈالتا ہے, مٹی بھائی ڈالتا ہے, تو معلوم ہے کیا پڑتا ہے؟ منہا خلقناکم, تم اسی مٹی سے پیدا کیے گئے تھے. یا اللہ, کون ترس کھا رہا ہے بولو؟ کہنے والا کہہ رہا ہے منہا خلقناکم, تم اسی مٹی سے پیدا کیے گئے تھے. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم, اور پھر تم کو اسی مٹی سے دوبارہ نکالا جائے گا. اللہ, پھر مٹی ڈالا جا رہا ہے. وَمِنَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً أُخْرَى, اللہ اکبر, پھر تم کو نکال کے دوبارہ, پھر نکال کے کیا کیا جائے گا؟ بارگاہ الہی میں کھڑا کر دیا جائے گا. کبھی غور کیا؟ اچھی بہنوں, آج تو ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہاں یہ دینی جلسوں میں جائیں, کہاں تک پروگراموں میں جائیں. ارے ان کا احسان مانو جو لوگ جلسے کروا رہے ہیں, آپ کو بلا رہے ہیں. ابھی بھی حاجی صاحب کتنی پیاری نماز پہ تقریر فرما رہے تھے, مولانا سالم ندوی صاحب کیسی کیسی تقریر جمعہ میں فرماتے ہیں, درس قرآن میں خطاب میں فرماتے ہیں, مولانا نیاز الحق ندوی صاحب کیسے کیسے خطاب فرماتے ہیں. اللہ اکبر, کاہے کے لیے؟ کاہے کے لیے؟ صرف اس لیے کہ ہم آپ بیدار ہو جائیں. ہم جس دنیا میں جی رہے ہیں یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے, یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے, ہمیشہ کے لیے نہیں ہے. ہمیشہ کے لیے تو بعد مرنے کی زندگی ہے, ہمیشہ کی زندگی, ہمیشہ کی زندگی. میں قسم خدا کی کھا کے کہتا ہوں, اللہ کے گھر میں ہوں, بہت بڑا گناہ گار ہوں, بہت بڑا میں گناہ گار ہوں جس کی کوئی حد نہیں ہے. لیکن کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ یار, شکل صورت اچھی ہے تو لوگ تعریف کرتے ہیں, یار اگر تھوڑے سے موٹے ہو گئے تو لوگ اور تعریف کرتے ہیں, اگر تھوڑا پیسہ زیادہ ہو گیا تو لوگ آگے پیچھے چلنے لگتے ہیں, اگر گاڑی بہت شاندار ہے تو لوگ اور بھی زیادہ محبت کرنے لگتے ہیں, اور کہیں ہم اور پیسے لوگوں کو بانٹنے لگے تو لوگ اور قریب ہو جاتے ہیں. لیکن اس وقت کون قریب آئے گا جب ہمارا جنازہ نکل رہا ہوگا, ہمارا جنازہ نکل رہا ہوگا, کون قریب آئے گا بتاؤ؟ جب ہمارا جنازہ نکل رہا ہے کون قریب آئے گا؟ کون قریب آئے گا؟ جو لوگ قریب آ رہے ہیں نا, وہ تو سب تین مٹھی مٹی ڈال کے یہ نغمہ قرآن کا سنا کے چلے آئیں گے, کوئی نہیں ہوگا. اے میری بہنوں, میری ماں, اس وقت کون ساتھ دے گا؟ کون ساتھ دے گا؟ کبھی سوچا وہ کون ہمارے ساتھی ہے, وہ کون ہمارے ساتھی ہیں جو ہمارا ساتھ دیں گے؟ وہ نماز ہے, نماز کا پڑھنا ہمارا ساتھ دے گی, وہ رات میں تہجد میں قرآن کریم کا پڑھنا ہمارا اور آپ کا ساتھ دے گا, وہ روزوں کا رکھنا ہمارا آپ کا ساتھ دے گا, وہ حج کرنا ہمارا آپ کا ساتھ دے گا, ماں باپ کی خدمت کی ہے یہ ہمارا اور آپ کا ساتھ دے گی. اگر بیویوں نے شوہروں کی خدمت کی ہے, میں تو یہاں تک کہتا ہوں اے بیویوں, اے بہنوں, اگر آپ نے اپنی ساس کی خدمت کی ہے, اپنی نندوں کو دین دکھایا ہے, دین کا راستہ دکھایا ہے, آپ نے اگر اپنے دیوروں کو بجائے اس کے کہ ان سے قربت کے ان کو جنت کی راہ دکھا دی ہے, آپ جس گھر میں چلی گئیں اس گھر کے سسر کو سسر کو سسر کو جنت کی
की राह दिखा दी, सास को जन्नत की राह दिखा दी और पूरे घर को जन्नत वाला बना दिया। अभी ये कहा जाता था कि अपने घरों में तालीमी हलके लगाओ, तालीमी हलके लगाओ, तालीमी हलके लगाओ, पढ़ो कुरान करीम उसके हलके लगाओ, दीनी किताबों के हलके लगाओ, बताओ अपने बच्चों को जन्नत किसे कहते हैं, जहन्नम किसे कहते हैं, बताओ अपने बच्चों को नबी की शरीयत पर चलोगे तो क्या मिलेगा, बता दो अपने बच्चों को सच बोलोगे तो क्या मिलेगा, झूठ बोलोगे तो अल्लाह नाराज हो जाता है, बता दो शराब पीने से अल्लाह नाराज हो जाता है और अगर शराब छोड़ दोगे तो क़यामत के दिन शराबन तहूरा अल्लाह पिलाएगा, बता दो अपने बच्चों को, बता दो अपने बच्चों को कि मेरे कदमों तले जन्नत है, यानी माँ के कदमों तले जन्नत है और बाप जन्नत का दरवाजा। ये हल्के घरों में लगे, ये हल्के घरों में लगे, जब ये माहौल आप बनाओगी, माहौल मर्द बनाएंगे तो फिर मालूम है क्या होगा, मालूम है क्या होगा, जब सब लोग छोड़ के चले आएंगे कब्र में तो हदीस पाक में है अल्लाह की तरफ से दो फरिश्ते आएंगे, हाँ दो फरिश्ते आ रहे हैं, अब वो फरिश्ते जब आएंगे कब्र में दाखिल हो जाएंगे, जैसे ही कब्र में दाखिल होंगे तो नमाज के करीब से जाने की जहाँ कोशिश करेंगे, नमाज कहेगी बाबा ठहरो ठहरो ठहरो, कहाँ जा रहे हो, अरे भाई इनको जगाना है, इस बंदी को जगाना है, इस बंदे को जगाना है, इनका कफन हटा के इनसे सवाल करना है, अरे आप सवाल करेंगे, ये तो दुनिया से थक कर आया है, इसने मुझसे मोहब्बत की है, इसने पांच वक्त की नमाज तो पढ़ी है इखलास के साथ, तकवे के साथ, ईमान के साथ, इसने इशराक की नमाज नहीं छोड़ी, इसने चाश्त की नमाज नहीं छोड़ी, इसने अव्वाबीन की नमाजें नहीं छोड़ी, इसने तहज्जुद की नमाजें नहीं छोड़ी, और इसके बाद जब शादी होती थी ये मन्नत कहीं और नहीं मांगती थी, ये दो रकअत नफिल हाजत पढ़ के कहती थी अल्लाह मेरी मुश्किल आसान कर दे, इसके घर में जब कोई मुश्किल आ जाती थी तो ये फौरन दो रकअत नफिल पढ़ के अल्लाह के सामने रोती थी, और जब इससे कोई गुनाह हो जाता था तो ये सलात तौबा की नमाज पढ़ के ये अल्लाह के सामने रोती थी, बाबा मैं इसको जगाने न दूंगा, चलो चलो मैं नहीं जगाने देता। अब वो फरिश्ते कहेंगे चलो भाई रोजे की तरफ से चलो, रोजे साहब भी खड़े हो जाएंगे कि भैया साल के तो पूरे रोजे रखती थी ये बंदी, एक माह के साल के फर्ज रोजे, नफली रोजे ये रखती थी, मैं तो तुम्हें जगाने ना दूंगा। इसी तरह रिवायत में है कि माँ की खिदमत, बाप की खिदमत और कुरान करीम का पढ़ना, ये कोई नहीं जगाने देगा, कोई नहीं जगाने देगा। अब आखिर में क्या होगा, ये फरिश्ते चले जाएंगे। अब एक बहुत कमज़ोर जिसको हम आप समझते हैं, मेरी बहनों गौर से सुन लो, अगर इतनी बात समझ में आ जाए तो मैं समझता हूँ जलसे का मकसद हल हो गया। जिसको बहुत कमज़ोर समझते, मैं कमज़ोर नहीं हूँ, मैं सास से लड़ लूँगी, मैं सब्र ना करूँगी, मैं तो अपनी नंदों से लड़के दिखाऊँगी, मैं तो अपनी भाभी से लड़के दिखाऊँगी, मैं तो अपने शौहर की नहीं सुनूँगी, मैं सुनने के लिए नहीं आई हूँ, मैं सब्र उब्र नहीं करती, मैं इसलिए नहीं आई हूँ घर के अंदर, मैं सबकी जली कटी सुनूँ। तो जिसको हमने कमज़ोर समझा है, जिसका नाम सब्र है, क्या नाम है, सब्र, हदीस पाक में है वो सब्र कब्र के एक कोने में खड़ा हो जाता है, वो सब्र कब्र के एक कोने में खड़ा हो जाता है, और जब वो खड़ा हो जाता है ना तो वो सब्र कहता है, जब वो फरिश्ते चले जाते हैं दोनों, ए नमाज अगर तू सुस्त हो जाती मैं वहाँ खड़ा हो जाता, ए रोज़े अगर तू सुस्त हो जाता मैं वहाँ खड़ा हो जाता, ए कुरान अगर तू सुस्त हो जाता मैं वहाँ खड़ा हो जाता। रिवायत में है एक एक इबादत को मुखातब करके वो सब्र कहता है, मैं इस बंदे की हिफाजत करता, मैं इस बंदी की हिफाजत करता, इसलिए कि इसने मुझसे मोहब्बत की है, सब्र का दामन इसने कभी नहीं छोड़ा। इन्ना अल्लाह मअस साबिरीन, यकीनन सब्र करने वालों के साथ अल्लाह है, सब्र करने वालों के साथ अल्लाह है।
एक वाक्य सुनाऊं, एक वाक्य सुनाऊं सब्र का। एक मर्तबा हजरत अबू बक्र सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु तशरीफ फरमाए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए। अचानक क्या होता है, एक दुश्मन इस्लाम आता है। हजरत अबू बक्र सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को बड़ी अजब अजब बातें सुनाने लगता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खामोश, हज़रत अबू बक्र सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु भी खामोश, और वो दुश्मन बढ़ता ही जा रहा, बढ़ता ही जा रहा। बस क्या हुआ, हज़रत अबू बक्र सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु इतना बोले कि दुश्मन इस्लाम, मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है कि तू मुझे ये इस तरीके की बातें सुना रहा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अभी तक खामोश बैठे थे फौरन खड़े हो गए और खड़े होकर बड़ी तेजी से चलने लगे। हजरत अबू बक्र सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाने लगे, ए अल्लाह के रसूल, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाएं, मुझसे क्या खता हो गई, मुझसे कौन सी लफ्जिश हो गई। फरमाया अबू बक्र, जब मैं खामोश था, ए अबू बक्र जब आप खामोश थे तो मेरी तरफ से और तेरी तरफ से फरिश्ते दुश्मन इस्लाम को जवाब दे रहे थे, फरिश्ते बदला ले रहे थे, और ए अबू बक्र जब तू जैसे ही बोला तो वो फरिश्ते चुप हो गए, चल पड़े, इसलिए मैं भी चल पड़ा। तो अब आप बताइए कि फरिश्ते बदला ले लें वो अच्छा है, या मैं दुनिया में बदला ले लूं और आखिरत में कुछ ना मिले। मैं दुनिया में बदला ले लूं, मेरी कब्र में सब्र जैसा कोई कोने में ना खड़ा हो। अरे अच्छी बहनों, सब्र से काम ले लो, मीठे बोलों से काम ले लो, ये सारे दरवाजे बंद करो कि फुला हमारी गीबत करता, फुला हमारी गीबत करती है, फुला मेरे खिलाफ बोलती है, फुला मेरे शौहर को बहकाती है, फुला मेरी नंद को बहकाती है, फुला मेरी सास को फुसलाती है, फुला मेरे बेटे को यूं करती है। अरे ये सारे दरवाजे बंद करो और यकीन खुदावंदी के दरवाजे खोलो, अल्लाह के साथ पे यकीन करो कि अल्लाह मैं नमाज पढ़ती हूँ, मैं तेरे आगे सजदा करती हूँ, तू मेरी हिफाजत करता है और करता रहेगा, मैं तुझ पे भरोसा करती हूँ, मुझे तेरी जात पर यकीन है कि दुनिया का बाल बाका कुछ नहीं कर सकता जब तक कि तेरी नजर हमसे ना हटे, ऐसा यकीन हो। यकीन की बात आती है तो एक वाक्य याद आता है,